اگر ہو سکے تو پانی لانا. آئی وفادہ خالق روٹ کہتا ہے پھر بتول کے بیٹے نوکر کا وعدہ ہے پانی آیا تو آؤں گا میں. سج کے جا اگر پانی نہ آیا تو تیرا نوکر آج کے بعد نہیں سج کے سر پہ خود ہے تاکہ کوئی بر اثر نہ کرے. ایک کمر بند میں ایک خنجر تھا, ایک ہاتھ میں تلوار ہے. میرے مولا نے کہا اچھا پاس جا رہا ہے نا, کہا یہ خود اتار. حسین نے خود لیا, یہاں سے خنجر لیا, یہ بھی رکھ دے, غازی تلوار بھی دے دے. تلوار بھی غازی, یہ نیزہ ہے اس سے دفاع کرتے رہنا, اگر ممکن ہو سکا تو پانی دے. پاؤں چوم کے کہتا ہے میں نوکر تو بادشاہ, تھوڑی سی اجازت دے میں پوچھوں اکبر کو گرچی کس نے مارا. میں اسے پوچھوں قاضی پہ گھوڑے کون بناتا رہا, مجھے 5 منٹ کی اجازت دے. میں مجھے تھوڑی سی اجازت دے کریمہ ماں کے بیٹے, تھوڑی سی اجازت دے. اب جملہ سنو گے صحیح تو ابے کو سو بار جملہ. حسین نے کہا اچھا غازی لینا چاہتے, کہا جناب یہ دیکھ خود, یہ دیکھ خنجر, یہ دیکھ تلوار, اور چاہ چاہ کے جتنا جی چاہے لیتے رہنا. لیکن غازی ان کے بات کا خیال رکھنا, آج جتنے زخم تو شامیوں کو لگائے گا یہ بازار میں بدلے زیادہ چلے گئے, اور یہ میری پہلے سے احساس رہا, یہ میری پہلے سے بدلے لیں گے. ابھی شکرنا کو, ابھی خوشن کو, ابھی رمیہ کو اور جتنا گھوڑا اس نے زور زور سے سم پانی میں مارا. غازی کہتا ہے کیا کر رہا ہے؟ کہا مولا اگر پانی نہ جا سکا آپ کا لباس نچوڑ کے سکینہ اثر کو دیا. وفا ہے نا, وفا ہے. میرے مولا پھر آیا اور ہاتھ میں نیزہ تھا, دفاع کر رہے ہیں, دفاع کر رہے ہیں. اور جنگ آپ کے بچوں کو یاد ہے, ایک ظالم نے چھپ کے حملہ کیا, وہی بازو لگتا ہے جتنے بی بی چادر بنی. ہائے ہائے سر کے جاوا, پہلے وہ بازو اترا تو یہ بازو اترا. اب غازی نے کیا کیا, مشکیزے کو اپنے منہ میں رکھا رسما اور اوپر اپنا سینہ جھکا لیا. بہت ہی تیر آتے ہیں کبھی غازی کٹے ہوئے شانے پہ, کبھی شانے پہ. ایک مرتبہ ایک ظالم نے سامنے تیر مارا, اچھی ہائے کرا رہے بابا جی عباس مت آگے کر کے کہتے ہیں آؤ سکینہ کا صدقہ, آؤ یسکر کا صدقہ. بابا جی غازی مایوس نہیں ہے, گھوڑا دھو رہا ہے. اور بلا کہتے ہیں خبردار سیدوں کے خیموں میں پانی نہ جانے پائے. بابا جی اس نے سیدھا تیر مارا, وہ سیدھا مشکیزے میں لگا, مشکیزے میں لگنا تھا. غازی کہتا ہے اب اپنا رخ موڑ لے, مجھے سید زادی کے سامنے جاتے ہوئے شرم آتی ہے. ایو میرے کرے بابا جی, اے یوں سکینہ بابا کے پاس آئی, بابا میرے چچا کہاں ہے؟ پیرو ہو مشکو این چکیا پاک بی بی نو. حسین کہتا ہے بیٹا دیکھ قرآن کی عظمت کی قسمیں, منہ پہ ماتم کر کے بی بی کہتے بابا میرے چچا سے کہا ایک بار آ جا, اشکر مرتا ہے تو مرتا ہے. کیا سکینہ کیا دیکھا ہے؟ کہا میرے چچا کے بازو نہیں ہے, کہتے ہیں حسین کی کمر ٹوٹی حسین لاشے کی طرف گئے اور ظاہر کرتے ہیں حسین کو ٹھوکر لگی جب دیکھا تو دایاں بازو تھا اور کہیں پہ کٹا ہوا علم تھا اور کہیں پہ پھٹا ہوا مشکیزہ تھا. مجھے غازی شہنشاہ کے علم کی قسم, غازی گرا عمر صاحب نے کہا اب جیسے چاہو حسین کے سلوک کرو, کوئی بائیں سے تماچا مارتا حسین بھائی نہیں پڑتا, کوئی بائیں سے تماچا مارتا حسین بھائی نہیں پڑتا, کوئی پیچھے سے دھکا دیتا اور میری پہ دعویٰ کہتا غازی دے اور میں غریب ہوں.
Yo, Hussein. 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 Yo, Hussein.
Hai Zahra Jaya Daya Chira Ghazi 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 Hai Zahra Jaya Santo Zainab, te le gayi chadar, Santo Zainab.